شابه خان شاباش ها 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 بسم الله بسم الله بسم الله ها
حيا سيم حيا سيم جناب نے کہا تھا بہت مہربانی ایک سوسیا مدرام بہت سلام حسین سفران سے ایک تحسین بھی ہے جانو تھی اکار مار مال صدام سے بڑا صحیح تحسین بھی ہے جانو تھی اکار مار انجے اگے انجے اگے جیوے فرما آئے ہائے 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 میں روک بیٹھا فریدی کو روک بیٹھا روکے ہمیں لکدا بہت مہربانی پیر محمد اسحاق صاحب مارے فارس شاباش بسم اللہ بسم اللہ عبد اللہ صاحب بسم اللہ جی مار محمد اکرم عبد اللہ صاحب بسم اللہ خاصوفی احمد رولا احمد اشرف جلو صاحب غٹو صاحب بیا سردار بہت مہربانی خاصوفی احمد رولا میا محمد احمد اشرف غٹو صاحب اتوما کاسے فلسطین نو دی مجد باز اللہ سرے